वफाकी हुकूमत का F9 पार्क इस्लामाबाद को गिरवी रखकर कर्ज लेने का फैसला। वजारत खजाना ने 92 न्यूज़ की खबर की तस्दीक कर दी। वजारत खजाना ने मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की गलत खबर से मुतालिक ट्वीट की नफ़ी कर दी। शहबाज गिल मुआविन खुसूसी सियासी उमूर जबकि सोशल मीडिया पर मुआशी उमूर पर दावों में मसरूफ़ हैं। जबकि F9 पार्क को गिरवी रखकर कर्ज लेने की समरी वफाकी काबीना के एजेंडे में शामिल है। F9 पार्क के बाद लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट और इस्लामाबाद हाईवे को गिरवी रखकर कर्ज लिया जाएगा। वफाकी हुकूमत का F9 पार्क इस्लामाबाद को गिरवी रखकर कर्ज लेने का फैसला। वजारत खजाना ने 92 न्यूज़ की खबर की तस्दीक कर दी। वजारत खजाना ने मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की गलत खबर से मुतालिक ट्वीट की नफ़ी कर दी है। शहबाज गिल मुआविन खुसूसी सियासी उमूर जबकि सोशल मीडिया पर मुआशी उमूर पर दावों में मसरूफ़ हैं। इसी की तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी ने हमें ज्वाइन किया है। सुहेल इकबाल भट्टी, बताइएगा 92 न्यूज़ की खबर की तस्दीक हो गई है? जी बिल्कुल, 92 न्यूज़ ने गुज़श्ता रोज़ ये खबर ब्रेक की थी कि वफाकी हुकूमत ने बजटी सपोर्ट और माली मुश्किलात के पेश नज़र इस्लामाबाद का सबसे बड़ा पार्क जिसे F9 पार्क कहा जाता है उसे गिरवी रखकर इजारा सकूक बॉन्ड जारी करने का फैसला किया है, जिसके लिए तकरीबन 400 से 450 अरब रुपए के दरमियान कर्ज हासिल किया जाएगा। 92 न्यूज़ ने एक्सक्लूसिवली जब इस खबर को ब्रेक किया तो उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए सियासी उमूर शहबाज गिल साहब ने कहा कि ये खबर गलत है, अगरचे के उनका ये मैंडेट नहीं है क्योंकि वो सियासी अमूर के मुआविन खुसूसी हैं और उन्होंने मुतलका वजारत से इस बात की तस्दीक किए बगैर ही ट्वीट कर दी। तहम कुछ ही लम्हों के बाद वजारत खजाना ने 92 न्यूज़ की खबर की तस्दीक की और उसके साथ साथ उनकी बाज़ाब्ता अलामी जारी किया गया और वजारत खजाना की अलामिया ने वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए सियासी अमूर शहबाज गिल की ट्वीट की, जो कि खबर गलत होने से मुतल्लिक उनका दावा था, उसको उन्होंने गलत करार दे दिया। और इसके साथ मजीद इंकशाफ ये भी हुआ है कि हुकूमत ने न सिर्फ F9 पार्क बल्कि उसके बाद भी मजीद कर्ज हासिल करने के लिए लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट और उसके बाद इस्लामाबाद हाईवे को भी गिरवी रखने के लिए जो तैयारी मुकम्मल कर ली है और मजीद बजट सपोर्ट जब जरूरत पेश आएगी तो मुस्तकिल में इन दोनों मनसूबों को भी गिरवी रखकर मजीद कर्ज हासिल किया जाएगा। इसके साथ साथ अभी जो मामला 92 न्यूज़ ने गुज़श्ता रोज मंजर आम पर हम लेके आए तमाम दस्तावेजी सबूतों के साथ और एक मरतबा फिर 92 न्यूज़ की खबर ये बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई और 92 न्यूज़ ने एक्सक्लूसिव खबर देने के अंदर अपना जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसको बरकरार रखा और अब ये मामला वफाकी काबीना के एजेंडे में शामिल हो चुका है। CDA से पहले ही इस मामले की NOC जारी हो चुकी है, CDO को इसमें कोई एतराज़ नहीं है और वफाकी काबीना मंगल के रोज़ इस मामले के ऊपर बाज़ाब्ती तौर के ऊपर डिटेल डिस्कशन के बाद इसकी मंजूरी देगी। वफाकी काबीना के एजेंडा का यह हिस्सा है और एजेंडा आइटम नंबर 6 पर मौजूद है। लेकिन ये परेशान कुन अमर है कि अक्सर बेशतर शहबाज गिल साहब की यही तर्ज अमल देखने को आता है कि वो मुतलका वजारत से बातचीत किए बगैर और अपने मैंडेट से हमारे साथ ही रहिएगा। इसी दौरान हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार हारून रशीद साहब ने। हारून रशीद साहब, आपकी नॉलेज में है ये सारा मामला, डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से ये ट्वीट किया गया और उन्होंने कहा कि ये खबर गलत तरीके से दी गई जबकि खुद वजारत खजाना ने इस मामले की तस्दीक की गई। जिस ओहदे पर वो फाइज हैं, इतना गैर जिम्मेदाराना बयान उनकी जानिब से बनता था, पहले तो ये बता दीजिए। साथ में नफ़ी करने के साथ खुद उन्होंने ट्वीट में ये भी लिख दिया है कि इस मामले को मंगल के रोज़ वफाकी काबीना में उठाया जाएगा। वो अपनी ही बात की नफ़ी भी कर रहे हैं खबर की नफ़ी के साथ साथ। अब एहतियात करनी चाहिए उन्हें, जब उन्हें तवज्जो दिलाई जाती है तो वो नाराज हो जाते हैं। सिर्फ बहुत सख्त नाराज हैं। मेरी दफ्तर से उन्होंने शिकायत भी की, हालांकि जो वजाहत उन्होंने की थी मेरा इरादा ये था कि अपने प्रोग्राम में वो उनका मौक़िफ़ पेश कर दूंगा, लेकिन वो ये नहीं समझते कि उनकी जिम्मेदारियों की एक नाजुक किस्म की उनकी जिम्मेदारियाँ हैं, उन्हें ज़्यादा एहतियात से काम लेना चाहिए। गलतियाँ इंसानों से हो जाती हैं मगर उसे सबक सीखना चाहिए। हम सब गलतियाँ करते हैं मगर उन्हें सबक सीख के उन्हें दोहराना नहीं चाहिए। मिजाज में एक जारहानापन है और उन्हें मालूम नहीं है कि वो अमेरिका में रहे हैं, हुकूमत का अंदाज बदल चुका है, एक माशरा जो है ग्रेजुअली उसमें हुकूमत का रोल कम होता चला जाता है और दूसरे अदारों का, सिविल अदारों का, मीडिया का, लीगा का और दूसरे अदारों का बढ़ता चला जाता है। उन्हें तरदीद नहीं करनी चाहिए थी, बहरहाल उन्होंने कर दी है, अब वजाहत हो चुकी है तो इस मामले को ख़त्म करना चाहिए।
ٹھیک ہے، تردید انہوں نے کر دی ہے اور وضاحت بھی سامنے آ گئی ہے، اس لیے معاملے کو ختم کرنا چاہیے۔ ہارون صاحب ساتھ ہی رہے گا۔ سہیل اقبال بھٹی سے جاننا چاہیں گے۔ سہیل، یہ فرمائیے گا کہ اب حکومت کی جانب سے مزید انکشافات اب یہ آ رہے ہیں کہ حکومت اگر ان کو فنڈز کی ضرورت ہوگی تو لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور اسلام آباد ہائی وے کو بھی گروی رکھ کر قرض لیا جائے گا۔ اس حوالے سے شہباز گل کا کوئی اب تک رد عمل آیا ہے؟ جی، جب وزارت خزانہ نے گزشتہ شام کو اس معاملے کے اوپر باضابطہ پریس ریلیز جاری کی، جس کے اندر مزید انہوں نے انکشاف بھی کیے اور 92 نیوز کی خبر کی تصدیق کی، تو اس کے بعد تو شہباز گل صاحب نے مزید اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ وفاقی حکومت کو مالی مشکلات کا سامنا ہے، جسے وہ عمومی طور کے اوپر گزشتہ حکومتوں کا پر ذمہ داری عائد کرتے ہوئے اس قسم کا قرضہ لیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور کچھ جو دستاویز 92 نیوز کو موصول ہوئی، اس کے مطابق گزشتہ سال پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو بھی گروی رکھ کر قرض حاصل کیا، سکوک بانڈ جاری کیا، تقریباً 500 روپے کے لگ بھگ قرض حاصل کیا جا چکا ہے۔ اسی طرح بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں اور بجلی کی سرکاری جنریشن کمپنی کو بھی گروی رکھ کر قرض حاصل کیا جا چکا ہے گرچی قرضے کو کم کرنے کے لیے، جو کہ 200 ارب روپے تھا اور گزشتے سال یہ قرض لیا گیا تھا۔ اب یہ ایک حقیقت ہے کہ وفاقی حکومت کو مشکلات کا سامنا ہے۔ قرض اتارنے کے لیے قرضوں کے اوپر جو مارکپ ہے ماضی کا، ان کو ادا کرنے کے لیے وہ اس قسم کے اقدامات کر رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال کے دوران شہباز گل صاحب کو بجائے اس کے کہ وہ اس معاملے کو اس طریقے سے اپنے لب و لہجے کا اور اپنے جارحانہ انداز کو یہاں پر سوشل میڈیا کے اوپر استعمال کرتے، انہیں پہلے براہ راست وزارت خزانہ سے اس معاملے کی تصدیق کرنی چاہیے تھی، جو کہ باضابطہ طور کے اوپر تین سہیل بینکوں اقبال کا بھٹی، جیسے کہ آپ کنسورشیم۔ بتا رہے ہیں کہ قرض کی ضرورت ہے، پیسوں کی ضرورت ہے حکومت کو، اس وجہ سے یہ سب کیا جا رہا ہے۔ قباحت کیا ہے یہ بات مان لینے میں کہ سکوک اجارہ بانڈ جاری کیے جا رہے ہیں F9 پارک کو گروی رکھنے کے لیے؟ وجوہات کیا ہیں؟ کیوں ایسا کیا گیا ان کی جانب سے؟ وہ کیوں اس معاملے کو چھپانا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، بیسیکلی وہی معاملہ نا، جس کا کام اسی کو ساجے۔ بیسیکلی یہ ان کی فیلڈ نہیں ہے اور حکومت کو مالی مشکلات ہیں۔ وزارت خزانہ اور حکومت کی جو اقتصادی ٹیم ہے پرائم منسٹر عمران خان کی، مشیر خزانہ ہیں، باقی ایکسپرٹس وہاں پر موجود ہیں، وہ اس معاملے کو بہتر بیان کر سکتے تھے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ یہ پروسیس کافی عرصے سے جاری تھا۔ باضابطہ طور کے اوپر 3 بینکوں کی ایک کنسورشیم بنایا گیا، ڈیو ڈیلیجنس کروائی گئی، F9 پارک کی ویلیو کروائی گئی اور ویلیویشن کے اندر پتہ چلا کہ F9 پارک کی جو 750 ایکڑ اراضی ہے، اس کے اگینسٹ حکومت 930 ارب روپے کا قرض لے سکتی ہے۔ یہ سارا پروسیس ہوا، تو یہ سارا معاملہ اصولی طور کے اوپر پہلے سے طے ہو اقبال چکا بھٹی صاحب ساتھ ہی رہیے گا۔ سینئر تجزیہ کار عارف نظامی صاحب نے ہمیں ACB جوائن کیا ہے۔ عارف صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شہباز گل صاحب نے اس خبر کی جو ہے نفی کر دی ہے جو 92 نیوز نے نشر کی تھی کہ F9 پارک کو گروی رکھ کے سکوک اجارہ بانڈ جاری کیے جا رہے ہیں۔ شہباز گل صاحب حالانکہ سیاسی معاملات دیکھتے ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے وزارت خزانہ سے تصدیق نہیں کی ایسی ٹویٹ کرنے سے پہلے۔ جی، یقیناً جیسے آپ نے کہا کہ ان کو اس کانسیپٹ کا بھی نہیں پتا ہوگا، تو بہرحال وہ ترجمان ہے حکومت کے، شاید کسی سے پوچھ کے کیا ہوگا۔ جی عارف صاحب، کہیے گا کہ جس طرح کے حکومت کے یہ فیصلے سامنے آ رہے ہیں کہ نہ صرف اس پارک کے بعد اور بھی چیزیں لائن میں لگی ہیں جنہیں گروی رکھ کر اور قرض لیا جا رہا ہے، تو حکومت پاکستان کی اس وقت معیشت کس طرف جا رہی ہے؟ اور دوسری جانب وہ معاون خصوصی جو کہ ساتھ ساتھ حکومت کے رہتے ہیں، ان کی جانب سے اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ بیان کیسے ایکویٹ کریں گے آپ اسے؟ جی دیکھیں، یہ بات یہ ہے کہ یہ ایک اور بیان ثبوت ہے کہ ہماری حکومت جو کلاش ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں جی بہت سب اچھا ہے، لیکن بڑی افسوسناک صورتحال ہے اس وقت پاکستان کی معیشت کی۔ مہنگائی تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن خزانہ بھی خالی ہے اور قرضوں پہ گزارا ہو رہا ہے۔ یہ قرضے اس لیے گروی رکھ لیے جا رہے ہیں کہ باقی سورسز ڈرائی ہوتے جا رہے ہیں۔ بالکل عارف صاحب، یہ تو آپ درست فرما رہے ہیں کہ وہ ترجمان ہیں اس حکومت کے، لیکن وہ معاون خصوصی برائے سیاسی امور ہیں، تو معاشی معاملات میں اتنی بیان بازی وہ کر رہے ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ معاشی حالات پر یا معاشی حوالے سے ان کو کوئی بیان نہیں داغنا چاہیے؟ جی آپ کی آواز نہیں سنائی دی ذرا۔ عارف صاحب، میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ وہ سیاسی امور کے ظاہر معاون خصوصی ہیں، سیاسی معاملات وہ دیکھتے ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ جو معاشی حالات ہیں، جو اشاریہ دے رہے ہیں معاشی، اور وہ خبر کی نفی بھی کر رہے ہیں معاشی حالات کی، ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے معاشی معاملات میں؟ جی بات یہ ہے کہ جو شاید میں سمجھ سکتا ہوں کہ ایسے موقع پہ کوئی اکنامک چارٹر بنانا چاہیے ان کو، یہ ملک کے اندر جو
ماہا کرائی اور نفسہ نفسی کیفیت ہے یہ ختم کرنی چاہیے. اور یہ اکنامک ٹیم بھی ناکام ہو چکی ہے, بانت بانت کی بولیاں بولی جاتی ہیں. اس صورت حال میں تو soon it will be too late. عارف نظامی صاحب آپ ہمارے ساتھ تھے اور اپنا پوائنٹ آف ویو آپ نے ہمارے سامنے رکھا. سینئر تجزیہ کار آپ کے وقت شکریہ. جبکہ بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی بھی ہمارے ساتھ تھے اور اس معاملے پر تفصیلی آگاہ کر رہے تھے.